अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़ा सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए ऑटो डेंटर चाहिए, सैलरी 1500 से लेके 2000 सऊदी रियाल होगी। ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 2200 से लेके 2600 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 23 अक्टूबर को महबूब एंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर मरी रोड रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए क्लीनर चाहिए जिनकी सैलरी 1000 प्लस 200, टोटल सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। लेवल अप इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर इस्लामाबाद। ये वीज़े बहरीन के लिए हैं। बहरीन के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी सैलरी 75 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी उम्र 20 साल से लेके 38 साल तक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 23 अक्टूबर को डॉल्फिन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर मरी रोड रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े ओमान के लिए हैं। ओमान के लिए मैसन चाहिए, ब्लॉक और प्लस्तर जिनकी सैलरी 100 ओमानी रियाल प्लस खाना होगा। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 100 ओमानी रियाल प्लस खाना होगा। शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 100 ओमानी रियाल प्लस खाना होगा। डेली 2 से 3 घंटे फिक्स ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 22 और 23 अक्टूबर को जीसीसी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए एयरपोर्ट के लिए स्टाफ चाहिए, कार्गो एजेंट चाहिए, सैलरी 2500 सऊदी रियाल होगी। रैंप एजेंट चाहिए, सैलरी 2500 सऊदी रियाल होगी। बैगेज एजेंट चाहिए, सैलरी 2500 सऊदी रियाल होगी। पैसेंजर गाइड फीमेल चाहिए, सैलरी 2500 सऊदी रियाल होगी। फोर्क लिफ्ट ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 2000 सऊदी रियाल होगी। सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 3500 सऊदी रियाल होगी। लाइट ड्राइवर चाहिए, सैलरी 2000 सऊदी रियाल होगी। और जनरल लोडर चाहिए, सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। ये 6 माह के वीजे हैं। इनकी ड्यूटी 10 घंटे होगी, हफ्ते में 6 दिन काम करना होगा। उम्र 21 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 27 और 28 अक्टूबर को पाक टेक्निक टेस्ट सेंटर चांदनी चौक रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई दुबई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए सेमी गवर्नमेंट कंपनी के लिए क्लीनर चाहिए, सैलरी 1400 दिरहम होगी। मर्चेंडाइजर चाहिए, सैलरी 1500 प्लस 400, टोटल सैलरी 1900 दिरहम होगी। मैसेंजर चाहिए, सैलरी 1600 दिरहम होगी। ऑफिस बॉय चाहिए, सैलरी 1600 दिरहम होगी। पोर्टर चाहिए, सैलरी 1400 दिरहम होगी। और क्लीनर फीमेल चाहिए, सैलरी 1400 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 21 अक्टूबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई दुबई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए सेमी गवर्नमेंट कंपनी के लिए माली चाहिए जिनकी सैलरी 1000 से लेके 1200 दिरहम होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 25 अक्टूबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1400 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 1400 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। मैसन चाहिए, सैलरी 1400 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 24 अक्टूबर को हसन अब्दाल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर जीटी रोड हसन अब्दाल में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए लोडिंग अनलोडिंग हेल्पर चाहिए जिनकी टोटल तादाद 20 है। इनकी सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 23 अक्टूबर को न्यूम रिक्रूटिंग ग्रुप ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए ऑटो स्टोर कीपर चाहिए, सैलरी 1800 से लेके 2300 सऊदी रियाल होगी। सेफ्टी ऑफिसर चाहिए, सैलरी 2200 से लेके 2600 सऊदी रियाल होगी। ऑटो डेंटर चाहिए, सैलरी 1500 से लेके 2000 सऊदी रियाल होगी। ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 2200 से लेके 2600 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 23 अक्टूबर को महबूब एंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर मरी रोड रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए फिनिशिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1260 कतरी रियाल प्लस खाना होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 27 अक्टूबर को लसानी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मुल्तान चुंगी लाहौर में होंगे।
یہ ویزے قطر کے لیے ہیں، ویزا فری ہے، ٹکٹ فری ہے۔ قطر کے لیے سائٹ سپروائزر پائپنگ چاہیے، سیلری 4000 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایف ایم پائپنگ چاہیے، سیلری 2100 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سی ایچ پائپنگ چاہیے، سیلری 1800 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پائپ فیبریکیٹر چاہیے، سیلری 1650 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1350 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سائٹ سپروائزر بیلڈنگ چاہیے، سیلری 4500 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سائٹ فور مین ویلڈنگ چاہیے، سیلری 3000 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سی ایچ ویلڈنگ چاہیے، سیلری 2400 قطری ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 26 اکتوبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کار ڈلیوری ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 2000 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 23 اور 24 اکتوبر کو کائر ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے بائک رائڈر چاہیے، سیلری 1300 قطری ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 23 اکتوبر کو نیو الفلا ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے سیلز مین کم ڈرائیور چاہیے جن کی تعلیم میٹرک ایف اے ہونی چاہیے۔ ان کی سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کی عمر 23 سال سے لے کے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 24 اور 25 اکتوبر کو الفری ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے دبئی کے لیے ہیں۔ دبئی کے لیے پروجیکٹ مینیجر چاہیے جن کی سیلری 12000 سے لے کے 14000 درہم ہوگی۔ پروجیکٹ مینیجر میکینیکل چاہیے، سیلری 8000 سے لے کے 10000 درہم ہوگی۔ سائٹ انجینئر میکینیکل چاہیے جن کی سیلری 3000 سے لے کے 5000 درہم ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں۔ ارشمان مین پاور بیورو اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر کچہری بازار فیصل آباد۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے وین سیلز مین ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1500 پلس 200 ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 25 اور 26 اکتوبر کو العمران ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر لیاقت چوک سبزہ زار لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے سیلز مین کم ڈرائیور چاہیے جن کے لیے لائسنس کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی سیلری 1500 پلس 200 ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 25 اور 26 اکتوبر کو راجپور ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر اسلام آباد میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے یو سی سی کمپنی کے لیے فنشنگ کارپینٹر چاہیے جن کی سیلری 1260 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اکتوبر کو لسانی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان چنگی لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے انڈور لوڈنگ ان لوڈنگ سٹاف چاہیے جن کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 23 اکتوبر کو نیوم ریکروٹنگ گروپ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لیبر چاہیے جن کی سیلری 1100 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 23 سے لے کے 28 اکتوبر تک جدہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رائیونڈ روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے شرکہ السیف کے لیے پائپ فٹر چاہیے، سیلری 1300 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1300 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1300 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ٹی یو وی ویلڈر چاہیے جن کی سیلری 1300 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 950 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں۔ الخیر انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لیبر چاہیے جن کی ٹوٹل تعداد 200 ہے۔ ان کی سیلری 1100 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 23 سے لے کے 28 اکتوبر تک لسانی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان چنگی لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ ویزے فری ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کنزا کولا کمپنی کے لیے سیلز مین کم ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 2000 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ فریش پاکستانی ایل ٹی وی لائسنس ہولڈر اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 23 اکتوبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے سیلز مین کم ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 24 اکتوبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ چوک لاہور میں ہوں گے۔ دوستو، روزانہ جاب اور ویزا کی ڈیٹیل سب سے پہلے جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔